1400 سال پہلے جب اذان کی آواز آتی تھی نا تو حضرت علی اور سب صحابہ کانپ اٹھتے تھے اور ان کا رنگ سرخ ہو جاتا تھا۔ تو کسی نے پوچھا کیا ماجرا ہے؟ جب اذان ہوتی ہے تو آپ سب صحابہ کانپ اٹھتے ہیں۔ تو حضرت علی نے فرمایا اتنی بڑی ہستی کا بلاوا آیا ہے، پتہ نہیں اس کا فرض ٹھیک طرح سے ادا کر سکیں گے بھی کہ یا نہیں، لیکن آج کل اذان بھی ہو رہی ہے لیکن نماز کی کسی کو ہوش نہیں ہوتی۔ سب اپنے اپنے دنیاوی کاموں میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ انہیں معلوم ہی نہیں ہوتا کہ انہیں کون آواز دے رہا ہے، کون یاد کر رہا ہے۔ یاد رکھیں اللہ کو ہماری نمازوں کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہمیں ہمارے لیے ہی بلاتا ہے۔ آؤ نماز کی طرف، آؤ فلاح کی طرف۔ فلاح کیا ہے؟ تمہاری اور میری کامیابی ہی تو ہے۔ جب اللہ کو بھول کر اس دنیا کو پانے کی کوشش کرو گے نا تو یقین کرو کبھی نہیں پا سکو گے، اور جب اللہ کو پاؤ گے تو پھر یقین رکھنا کہ دنیا تمہارے قدموں میں ہوگی۔